اب میری گزارش ہے عالی جناب قبلہ کعبہ مولانا شمشاد احمد صاحب قبلہ رضوی گوپال پوری کے چشم و چراغ مولانا علی رضا کی خدمت میں میری گزارش ہے وہ تشریف لائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے بآواز بلند ان کا سلوات سے استقبال کریں. ایک قطع صرف آپ کا مزاج دیکھنے کے لیے میں حاضر کرتا ہوں آپ کی دیا محبت میں. مجھے تھکائیے گا نہیں, میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ مجھ سے زیادہ تھکے ہوئے ہیں, میری آواز بھی گرفتا ہے. بہرحال میں حاضر کرتا ہوں آپ کی دیا محبت میں. کہ زمین و زمان پر حکومت علی کی, زمین و زمان پر حکومت علی کی, ارے خدا جانے کیا ہے فضیلت علی کی, خدا جانے کیا ہے فضیلت علی کی. تم مقابل علی کے وہ کیوں آ رہے ہیں, مقابل علی کے ارے وہ کیوں آ رہے ہیں, ارے نہ صورت علی کی نہ سیرت علی. اللہ نے بخشا ابو طالب کو وہ بیٹا, اللہ نے بخشا ابو طالب کو وہ بیٹا, ایسا کسی بندے کا کوئی لال نہیں ہے. اللہ نے بخشا ابو طالب کو وہ بیٹا, ایسا کسی بندے کا کوئی لال نہیں ہے. تو کافی ابو کافی ابو طالب کو وہی کہتے ہیں جن کا ننیحال تو موجود ہے ددیحال میں. یہاں سے ایک قصیدے کے چند اشعار وقت کا دیکھتے ہوئے بتاؤ کہ خاص میں یہ قصیدہ اس عقیدے کے ساتھ پڑھ رہا ہوں کہ یہ میں قصیدہ علی والوں کے درمیان پڑھ رہا ہوں, ان علی والوں کے درمیان جن کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ علی کہنے سے ان کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں, مشکلیں ٹل جاتی ہیں. میں حاضر کرتا ہوں کہ کہہ دیا جب علی ساری مشکل ٹلی, کہہ دیا جب علی ساری مشکل ٹلی, غیر کا نام مجھ کو گوارا نہیں. کہہ دیا جب علی ساری مشکل ٹلی, یہاں سے میں شعر حاضر کرتا ہوں کہ تو جہاں بھی گیا لا فتح ہو گیا, جو مقابل ہوا لاپتا ہو گیا, تو جہاں بھی گیا لاپتا ہو گیا, جو مقابل ہوا لاپتا ہو گیا, تیرے چومے قدم فتح نے دم بدم, ارے بھاگتے کو کبھی تو نے مارا نہیں. کہہ دیا جب علی, درود پڑھ محمد والے محمد.